اس مطلب میں صحابہ کا نام آئے گا، 10 نوجوان، نوجوان بچے نہیں، نوجوان وعدہ کریں کہ مولوی صاحب ہم آپ کے ساتھ بولیں گے انشاءاللہ، ہاتھ کھڑے کریں، 10 نو، زیادہ نہیں، زیادہ نہیں، زیادہ ہاتھ نیچے کریں تھک جائیں گے، اتنی کم کے بیٹھے ہوئے 10 نوجوان، اردو میں ہے عرض کروں گا کہ دلوں کا ترانہ صحابہ صحابہ، دلوں کا ترانہ صحابہ، لہرے بن کے بولو صحابہ صحابہ، دلوں کا ترانہ صحابہ صحابہ، صدا عاشقانہ صحابہ صحابہ، دلوں کا ترانہ صحابہ صحابہ، نبی سے محبت کی چاہت اگر ہے، نبی سے محبت کی چاہت اگر ہے تو محور بنانا صحابہ صحابہ، دلوں کا ترانہ صحابہ صحابہ، صدا عاشقانہ نوجوان وعدے والے کدھر ہیں، دلوں کا ترانہ صحابہ صحابہ، اگر آرزو ہے کہ بچے ولی ہو، وظیفہ دینے لگا ہوں بڑوں سے ہم نے سنا ہے، اگر آرزو ہے کہ بچے ولی ہو تو ان کو سکھانا صحابہ صحابہ، ان کو سکھانا صحابہ صحابہ، دلوں کا ترانہ صحابہ صحابہ، اے میرے قبیلے کے بوڑھوں صحابہ صحابہ، دلوں کا ترانہ صحابہ صحابہ، اور دل کی زبان میں جواب نہیں ملتا۔